क्या नेपाल के अंदर इनकलाब आ चुका है या फिर ये एक रजीम चेंज है? इस वक्त ये सारी की सारी इनकलाब की असल कहानी क्या है? चीन और भारत के दरमियान ये क्या पंजा आजमाई है और इस वक्त ग्राउंड के ऊपर क्या सूरत हाल है? बहुत ही एक्सक्लूसिव डिटेल नेपाल के अंदर मुबैना इनकलाब के हवाले से आपके सामने लेके आए हैं और ख़ास तौर पे जनरेशन जी, आमतौर पे जेन जेड लिखा होता है इसके ऊपर, लेकिन क्या ये कोई जनरल जेड है या ये कौन है जिसकी वजह से यहीं इसी खित्ते के अंदर 3 ममालिक के अंदर इनकलाब आ चुका है? इस हवाले से आपको आगाह करूंगा, लेकिन एक बात बता दूं कि 21 से ज़्यादा जो वहाँ पे नौजवान हैं वो जान बहक हो चुके हैं, सैकड़ों ज़ख्मी हैं। कर्फ्यू नाफिज होने के बावजूद वहाँ पे पार्लियामेंट समेत वज़ीर आज़म हाउस, सदर का घर और दीगर वज़ीरों के घरों को आग लगा दी गई है। और नेपाल के जो वज़ीर आज़म हैं शर्मा ओली, वो स्टेप डाउन यानी कि इस्तीफ़ा दे चुके हैं। और क्या बांग्लादेश और श्रीलंका की तरह यहाँ पे तारीख़ अपने आप को दोहरा रही है? आप इस तस्वीर को देखें, इसमें उठते हुए आग के शोले एक अजीबो गरीब पैगाम दे रहे हैं। और ये सारे का सारा मामला क्या किसी खुफिया ताकत की मर्जी और सपोर्ट और सहूलत कारी के बगैर हो गया? ये बहुत से सवालात हैं जो कि इस वक्त लोगों के जहनों में जन्म ले रहे हैं। अभी तक जो खबरें हमारे सामने आई थी वो ये कहा जा रहा था कि जनाब सोशल मीडिया के ऊपर पाबंदी लगाई गई थी जिसकी वजह से ये इनकलाब आया, लेकिन जो लोग इनकलाब लाने वाले हैं वो ये कह रहे हैं कि जनाब इसकी वजूहात में करप्शन, जुल्म, नेपोटिज्म, ऑपरेशन, ऑटोक्रेटिक लीडरशिप का होना और हुकूमत की जो करप्शन के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया का इस्तेमाल पर पाबंदी थी, ये तमाम वजूहात इनमें शामिल है। और इसके साथ ही हम ये देखते हैं कि नेपाल के साबिक वज़ीर आज़म शेर बहादुर देउबा, उनकी बीवी वज़ीर ख़ारजा आरजू राणा दूबा और साथ में उनके घर के दीगर लोगों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। नेपाली फ़ौज जो है वज़राओं को घरों से निकाल रही है, एयरपोर्ट के ऊपर हेलीकॉप्टरों की लंबी लंबी लाइनें लगी हुई हैं और सेक्रेटेरिएट समेत अहम बिल्डिंग्स को जला दिया गया है। वज़ीर ख़जाना को सड़कों के ऊपर फ्लाइंग किक्स मारी गई हैं, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, रोड पे उनको भगाया गया है। और इसके साथ ही हमें देख रहे हैं कि काठमांडू एयरपोर्ट जुज़वी तौर पे बंद कर दिया गया है। पुलिस क्रैकडाउन कर चुकी है, स्ट्रेट फायरिंग की गई, वाटर कैनन्स इस्तेमाल की गई, टीयर गैस इस्तेमाल की गई, रबर की बुलेट्स इस्तेमाल की गई और हर तरह का हरबा इस्तेमाल किया गया, लेकिन वहाँ पे मुजाहिरीन अपनी जानें देने के साथ साथ वहाँ पे डटे रहे। और इसके साथ ही हम ये देखते हैं कि ये कहानी जो है ये शुरू होती है 28 अगस्त को, जब पृथ्वी सुबा गुररंग, ये आईटी और कम्युनिकेशन के मिनिस्टर हैं नेपाल के, इन्होंने ये तमाम का तमाम बैन बहरहाल अभी तो ख़त्म कर दिया है, लेकिन मिनिस्ट्री ने 26 ऐप को 28 अगस्त को ब्लॉक कर दिया था। और जो कहा था कंपनियों को कि जो भी यहाँ पे हमारे मुल्क के अंदर रजिस्टर होगा उसी को चलने दिया जाएगा और बकाया सबको बंद कर दिया जाएगा। और उसमें व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, सिग्नल, रेडिट, एक्स समेत बेतहाशा ऐसी वेबसाइट्स मौजूद थीं जो कि पॉलिटिकल और सोशल डिस्कशन के लिए बहुत ज़्यादा अहम समझी जाती हैं। इसके साथ ही फिर हम ये देखते हैं कि जो नौजवान हैं नेपाल के, वो नीपो किड्स के नाम से एक कैंपेन चलाते हैं। उस कैंपेन में जो वहाँ की सियासी अशराफिया है, उनके बच्चों की अयाशियाँ, उनके शाहाना ज़िंदगी, उनका लाइफ स्टाइल दिखाते हैं और कहते हैं कि ये सब का सब मुबैना करप्शन का नतीजा है जो इनके बच्चे अयाशियाँ कर रहे हैं। और इसके साथ फिर कंपैरिजन किया जाता है आम लोगों का, आम लोगों के बच्चों का, जो कि अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए, काम की तलाश के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हुए नज़र आते हैं। और उसके बाद फिर हम ये देखते हैं कि ये गुस्सा, ये लावा जो कि नेपाल की आवाम के अंदर पल रहा था, मंडे को यानी पीर के रोज़ सड़कों पे इकट्ठा हो जाता है। महीनों से ये लावा जो है ये इकट्ठा हो रहा था और नेपाल की टॉप पॉलिटिकल लीडरशिप के ख़िलाफ़ करप्शन के इल्ज़ामात की बुनियाद पे ये सारे का सारा गुस्सा इकट्ठा
ہو رہا تھا۔ منڈے کو شام کے ٹائم نیپال کی جو کابینہ ہے وہاں پہ ایک فوری اجلاس بلایا گیا اور وہاں پہ جو وزیر داخلہ ہیں ان سے ایمرجنسی کے اندر میٹنگ میں استعفیٰ لیا گیا، اور یہ تھے انٹیریئر منسٹر رمیش لیکھک، اور ان پر مئی کے مہینے سے یہ الزامات لگ رہے تھے کہ یہ امیگریشن کے لیے جو رشوت استعمال کی جا رہی ہے، یعنی کہ جو لوگ نیپال کے بیرون ملک جا رہے ہوتے ہیں وہاں پہ ان سے بھاری رشوت وہاں پہ آفیشلز وصول کرتے ہیں۔ بے شک انہوں نے ان تمام الزامات کی تردید کی، لیکن اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ان کو استعفیٰ بھی دینا پڑا۔ اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو بحران وہاں پہ اس سوشل میڈیا کی وجہ سے پیدا ہوا، اس کے اندر یہ تھا کہ کمیونیکیشن کا نظام جو تھا وہاں پہ وہ تباہ ہو گیا، اور ہم نے دیکھا کہ جو ہیوج نیپال کے اندر مائیگرنٹس ہیں جو انڈیا کے اندر ہیں، ملیشیا کے اندر ہیں اور پرشین گلف سٹیٹس کے اندر ہیں، وہ سب سے ان کے گھر والوں کا رابطہ منقطع ہو گیا، کاروبار متاثر ہونا شروع ہو گئے، ٹورزم اور ٹریول کی جو بھی بزنسز تھے سوشل میڈیا کی مدد سے چلتے تھے وہ بھی برے طریقے سے متاثر ہوئے، اور عام طور پہ جو سوشل میڈیا کی ایپس ہیں جو کہ کمیونیکیشن کے لیے استعمال کی جاتی ہیں اپنے سوشل اور پولیٹیکل ایشوز کو اور اپنی جو ان کی رائے مختلف رائے ہوتی ہے، اختلاف رائے، اس کو بیان کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے تھے، وہ سب کچھ ملک کے اندر سے رپورٹنگ جو ہے وہ ختم ہو گئی۔ اور یہ سب کچھ کس نے کیا؟ یہ انقلاب لائی ہے جنرل زی، یعنی کہ جنریشن زیڈ پروٹیسٹ اس کو کہا جا رہا ہے۔ یہ نوجوان نسل ہے، یہ وہ نوجوان نسل ہے جو 1990 کی لیٹ دہائی یعنی کہ 95 کے بعد پیدا ہوئے، اور 2015 تک یہ پیدا ہونے والی جو نئی نسل ہے اس نے یہ انقلاب لے کر آئی۔ اور اس کے ساتھ ہی ہمیں دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ وزیر اعظم استعفیٰ دے چکے ہیں، وہاں پہ انٹیریئر منسٹر استعفیٰ دے چکے ہیں، وہاں پہ وزیر زراعت استعفیٰ دے چکے ہیں، وہاں پہ وزیر کھیل جو ہے وہ بھی استعفیٰ دے چکے ہیں، اور مبینہ طور پہ اور بھی کئی استعفوں کی خبریں ہمارے سامنے آ رہی ہیں۔ اب اس کا جو پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے وہ کیا ہے، یہ بات ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ 2008 میں ایک پروٹیسٹ ہوا تھا جس کے بعد وہاں پہ بادشاہت کا خاتمہ کر دیا گیا تھا۔ اب مارچ کے مہینے میں ایک پروٹیسٹ کیا گیا کہ اس بادشاہت کو ریسٹور کیا جائے، اور اس کا سربراہ جو ہے وہ جو سابق کنگ تھے، بادشاہ تھے گیانیندرا، ان کو وہاں پہ رکھا جائے۔ اور بادشاہت کے لیے نیپال کے اندر حمایت کی چھوٹی چھوٹی پاکٹس موجود ہیں، لیکن اصل وجہ جو تھی وہ اولی شرما اور اس کی حکومت کی کرپشن کی کہانیاں تھیں جو ہر جگہ گلی گلی محلے کے اندر بیان کی جا رہی تھیں۔ اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کس نے پروٹیسٹ کیا، وہاں پہ پولیس سٹوڈنٹس کے دروازوں پہ ان سے انتقام لینے کے لیے پہنچ چکی تھی۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ سارے کا سارا معاملہ جو چل رہا ہے اس کو کس طریقے سے رجیم چینج کے ساتھ بھی جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بنگلہ دیش کے اندر رجیم چینج ہوا، حسینہ واجد کی حکومت واپس گئی جو کہ بھارت کی سپورٹڈ حکومت تھی، اور اس کے بعد پھر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بنگلہ دیش کے اندر نئے سفارتی تعلقات بشمول پاکستان، چین اور دیگر ممالک کے ساتھ بنائے جا رہے ہیں۔ سری لنکا کے اندر ہم نے دیکھا کہ 2022 کے اندر معاشی بحران کے بعد اور ایندھن مہنگا ہونے کے بعد وہاں پہ بھی انقلاب آیا اور راجہ پکشا کو رخصت کیا گیا جس کو بھارت سپورٹ کر رہا تھا۔ اور اس کے ساتھ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انڈونیشیا میں بھی حکومت مخالف جو احتجاج ہیں اور اکاؤنٹیبلٹی کے نعرے کے اوپر وہاں پہ چل رہے ہیں، لیکن یہاں نیپال کے اندر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ دو پارٹیاں یہاں پہ مشہور ہیں، ان میں ایک کمیونسٹ پارٹیز ہیں، 2 سے 3 پارٹیاں ہیں، اور دوسری نیپالی کانگریس ہے۔ اب یہ جو نیپال ہے یہ بھارت اور چین کے درمیان ایک طرح سے بفر زون ہے، اور 2023 کے اندر جب بھارت نے اکھنڈ بھارت کا میپ اپنی پارلیمنٹ میں لگایا تھا، نیپال، بنگلہ دیش اور سری لنکا کو اس میں شو کیا گیا تھا، پاکستان کی طرف سے بھی اس کا شدید احتجاج کیا گیا تھا۔ اب 2008 میں بادشاہت ختم ہونے کے بعد سے ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ سیاسی عدم استحکام ہے، اور بھارت کا جو اثر و رسوخ ہے خطے کے اندر وہ
ایسا ایسا کم ہو رہا ہے۔ اب یہاں پہ بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو نیپال کی حکومت ہے، جو بھی حکومت آتی ہے، وہ یہ کوشش کرتی ہے کہ کسی بھی طریقے سے بھارت اور چین کے درمیان بیلنس رکھنے کی کوشش کی جائے، لیکن اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ بھارت اس وقت بیک فٹ پہ ہے، اور جو چین کی انویسٹمنٹ ہیں وہ زیادہ ممالک کو اپنی طرف متوجہ کر رہی ہیں، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ خطے کے اندر یہ جو اثر و رسوخ کی جنگ ہے یہ چین واضح طور پہ جیتتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ یہ ساری کی ساری وہ صورتحال ہے جو کہ اس وقت وہاں پہ موجود ہے، اور میرا یہ ساری کی ساری آپ کو انفارمیشن دینے کا مقصد یہ ہے کہ تمام حقائق کی روشنی میں آپ اپنی سوچ اور رائے قائم کر سکیں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔